السلام علیکم۔ اللہ رب العزت اس کے بندے اور دیگر مخلوقات کے بیچ میں ایک خاص قسم کا تعلق ہے۔ ایک خاص تعلق وہ ہے جو ایک بندے کا اپنے رب کے ساتھ ہوتا ہے، دوسرا خاص تعلق وہ ہے جو رب کا اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک تیسرا خاص تعلق ہے جو کہ اللہ رب العزت کی مخلوقات کے بیچ میں ہے، یعنی کہ ایک بندے اور دیگر مخلوقات کے بیچ میں تعلق۔ اس تعلق میں بھی ایک الگ قسم کی محبت ہے، اس تعلق میں بھی ایک الگ قسم کا احساس ہے۔ ایک زمانہ تھا جب انسان اپنے اوپر احسان کرنے والے کو ساری عمر یاد رکھتا تھا، اپنے آپ کو اپنے اوپر احسان کرنے والے کا ایک مخصوص انداز میں قرضدار سمجھتا تھا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ مدت ہوئی انسانوں نے اپنی یہ کوالٹی فراموش کر دی، لیکن دوستو آج بھی اللہ رب العزت کی دیگر مخلوقات میں یہ کوالٹی موجود ہے۔ چرند اور پرند اپنے اوپر احسان کرنے والے کو کبھی نہیں بھولتے، اسے اپنی ساری عمر یاد رکھتے ہیں۔ اس بات کا ہمیں تازہ ترین ثبوت انگلینڈ سے موصول ہوا، جہاں پر ایک مسلمان خاتون نے 94 سال کی عمر میں وفات پائی۔ اپنی ایک مخصوص عادت کی وجہ سے یہ خاتون اپنے ایریے میں بے پناہ مشہور تھیں۔ انگلینڈ میں یہ مسلمان خاتون جس ایریے میں مقیم تھیں، اس ایریے کے چرند اور پرند انہیں بخوبی جانتے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ خاتون ان جانوروں کو، ان پرندوں کو کھانا ڈالتی تھیں، ان کو پینے کا پانی مہیا کرتی تھیں۔ اب جب یہ خاتون اس دنیا میں نہیں رہی تو بھی ان جانوروں نے اور ان پرندوں نے اپنی اس موسنا کو نہیں بھلایا۔ اس خاتون کا بیٹا جب قبرستان کے اندر داخل ہوتا ہے کہ اپنی ماں کی قبر پر جائے اور وہاں پر جا کر فاتحہ خوانی کرے، تو یقین مانیے کہ قبرستان کے اندر داخل ہوتے ہی اس خاتون کے بیٹے کو ایک پرندہ ریسیو کرتا ہے، اسے خوش آمدید کہتا ہے۔ یہی پرندہ اس خاتون کے بیٹے کے آگے آگے چلتا ہے اور اسے لے کر سیدھا اس کی ماں کی قبر پر جا پہنچتا ہے۔ اس خاتون کے بیٹے نے یہ سارا منظر ایک ویڈیو میں کیپچر کیا اور ہم آپ کو آج اس ویڈیو میں وہ خاص ویڈیو بھی دکھائیں گے۔ اس خاص ویڈیو میں اس مسلمان خاتون کے بیٹے نے تمام تفصیلات سے آگاہ کیا ہے کہ کیسے یہ جانور اور پرندے آج بھی اس کی ماں کو یاد کرتے ہیں، اس کی ماں کی یاد میں آنسو بہاتے ہیں۔ اس کی ماں اور ان جانوروں پرندوں کے بیچ میں ایک بے حد خاص قسم کا تعلق تھا، یہ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، ان کی یہ محبت آج بھی باقی ہے۔ اس خاتون کے بیٹے کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب میں پہلے دن قبرستان آیا اور میرے ساتھ اس پرندے نے یہ حرکت کی تو میں یہ سمجھا کہ شاید یہ کوئی اتفاق ہے، لیکن اس کے بعد دوسری مرتبہ بھی ایسے ہی ہوا، تیسری مرتبہ بھی ایسے ہی ہوا، چوتھی مرتبہ جب یہ سارا معاملہ ہوا تو اس مسلمان خاتون کے بیٹے نے ویڈیو بنا لی۔ بیشتر اس کے کہ میں آپ کو یہ خاص ویڈیو دکھاؤں چینل کے اوپر، نئے آنے والے دوستوں کو خوش آمدید، اور آپ سب سے یہ التماس ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ بنے ہوئے بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری روز نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز پر وقت مل سکیں۔ اس کے علاوہ دوستو ہمارے چینل کی ویڈیوز کو لائک ضرور کریں اور اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر ضرور کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ آئیے دوستو سب سے پہلے دیکھتے ہیں وہ خاص قسم کی ویڈیو جو آپ کے ذہن کے اندر کئی سوالات پیدا کر دے گی۔ It's just after 12 o'clock. I've arrived at the Pleasington Cemetery and the watch guard over my mum's grave has been waiting for me here. He's escorting me to my mum's grave now. This is just amazing. It's unbelievable. For the past 3 days he's been watching over my mum's grave and now it's taking me up there to it. It's not afraid. It seems to know what it's doing. I've been told it's the cemetery bird, cemetery pheasant, but it's taken a liking for my mum's grave and you'll see it. It'll take me right up to it. These animals seem to have a sixth sense. They seem to see and know or aware of the unseen, it seems. And I've never seen or heard anything like this before. I'll take a right turn here. Oh, it's taking it for me. Here, on this side. And you can see it following. That's the quickest route, yeah, that's it. That's it. Right up. There it goes. Right up to my mum's grave. Have you ever seen anything like it before? You know, I'm not going to jump over that grave, I'll come on this side. And there you go. There's my mum's grave. And it will remain.
as it has done for the past few days, going round and round it. And in it are signs. Only Allah knows best. So I'm going to now pray Yasin while it does what it needs to do, watching God. And there, it's coming up to it. It just likes to step on my mum. Right, subhanallah. Allah knows best. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. You see it circling round and round Mum's grave again and again and again. Fourth day today. I'll continue praying Yasin and let it do what it needs to do. There you have it. Round and round it goes on my mum's grave. It's weeping. Okay, I'll finish it there. It's doing another, it seems like a tawaf, it's coming around again. There, you see? Again and again and again. It's just circling Mum's grave, watching over it. You know, ever since Saturday when Mum was buried, it's been spotted. There's nothing special here for it to come for. But I don't know. Okay, I'll leave it there. Assalamu alaikum. Make du'as for my mum, wherever you may be, and for the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam and all the Ummah before. जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने तफसील के साथ ये वीडियो देख ली। उस खातून के बेटे ने एक एक चीज बताई कि ये सारा मामला क्या है, उसकी वालदा क्या करती थी, परिंदे उसकी वालदा से कितनी मोहब्बत करते थे, किस तरह एक परिंदा उसकी वालदा की कब्र तक लोगों को पहुंचाता है, खासतौर पर उसके बेटे की हमेशा रहनुमाई करता है कब्रिस्तान के अंदर। दोस्तों, ये किसी भी सूरत में एक आम मामला नहीं है, आप इससे अपनी आंखें नहीं चुरा सकते। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की कायनात है, उसकी मखलूकात है, उसकी तख्लीक है। ये वो मोहब्बत है जिसका दर्स हमारा दीन हमें देता है। ये मोहब्बत हमें ना सिर्फ इंसानों के साथ रखनी है बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की दीगर तमाम मखलूकात के साथ रखनी है। जो इंसान अल्लाह रब्बुल इज्जत की मखलूकात के साथ ये मोहब्बत रखता है, यकीन मानिए कि वो हर तरह से अमर हो जाता है। ये मुसलमान खातून कोई बड़ा काम नहीं करती थी, बस अपने खाने में से कुछ खाना जानवरों और परिंदों को दिया करती थी और उन्हें पानी पीने के लिए दिया करती थी। उन्होंने इस मखलूक का ध्यान रखा और आज देखिए कि ये मखलूक उन्हें किस तरह से पे बैक कर रही है। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, जिस मुश्किल हालात में इस वक्त हम जी रहे हैं, हमें इंसानों के साथ इस किस्म का मुआमला रखना पड़ेगा। तख्लीक के बुनियादी उसूल की तरफ वापस मुड़ना होगा, मोहब्बत, ईसार, कुर्बानी। हम इंसान जब तक इस बुनियादी रूल ऑफ क्रिएशन की तरफ वापस नहीं मुड़ेंगे, हमारे लिए बचाव का रास्ता नहीं निकलेगा। आज हमने अपनी जात के बारे में सोच सोच कर एक अजीब नफ्सा नफ्सी का आलम पैदा कर दिया है। खुदा की कसम खाकर कहता हूँ, इस मामले पर अल्लाह का कोई लेन देन नहीं। ये हम इंसानों के खुद के पैदा किए हुए मसाइल हैं। रब्बे कायनात ने तो इस मामले पर साफ अल्फाज में ये बात कह दी कि तुम पर जो मुश्किलें आती हैं वो तुम खुद अपने हाथों से कमाते हो। आज वबा को लेकर लोग पैरानॉइड हो चुके हैं, ज़हनी तौर पर मफलूज होते चले जा रहे हैं। अब इस सूरत में अगर एक इंसान ही किसी दूसरे इंसान के काम नहीं आएगा, उसकी मदद नहीं करेगा, तो यकीन मानिए कि फरिश्ते भी आपकी मदद के लिए नहीं उतरने वाले। फरिश्ते भी उन्हीं इंसानों की मदद के लिए उतरते हैं
ہیں جو انسان پہلے ایک دوسرے کی مدد کر کے کوئی مثال قائم کرتے ہیں۔ آپ کے لیے عرش سے خیر اسی وقت نازل ہوگی جب آپ بطور خیر کسی کے لیے کارآمد ہوں گے۔ اگر خدا نخواستہ آپ نے اسی طرح نفسا نفسی کا عالم پیدا کیے رکھا، ہر انسان نے صرف اپنے بارے میں سوچا، تو یقین مانیے کہ آپ کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا۔ آپ کے لیے کسی بھی طرح سے کوئی سہولت پیدا نہیں ہونے والی۔ مشکلات کی ان گھڑیوں میں اس پرندے سے سبق سیکھیں، محبت، ایثار، قربانی کی طرف واپس رجوع کریں، اپنے رب کی طرف واپس رجوع کریں۔ اس وقت ہم جس طرح کے مسائل کا شکار ہیں، ہمیں ان مسائل سے سوائے اللہ رب العزت کی ذات کے کوئی اور نہیں نکال سکتا۔ ہم سب کو اپنے رب کی طرف واپس رجوع کرنا ہوگا اس سے پہلے کہ بے حد دیر ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے۔ اس رمضان المبارک ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی ٹرانزیشن کمپلیٹ کریں، اپنے آپ کو ایک اچھا مسلمان ثابت کرنے میں کامیابی حاصل کریں۔ یا رب العالمین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اس مشکل دور میں یا رب العالمین ہماری مدد عطا فرما، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں، اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔